जज़ाकुमुल्लाह खैर। नमाज में रुकू से उठने के बाद जो खड़े होते हैं उसे क़याम कहेंगे या कौमा? अगर कौमा कहेंगे तो किसी हदीस में कौमे का लफ्ज आया है? किसी हदीस में कौमे का लफ्ज नहीं, बल्कि सही बुखारी की एक हदीस में रुकू से पहले वाले क़याम को कौमा कहा गया है। जो क़याम रुकू से पहले है उसको कौमा कहा गया सही बुखारी की एक हदीस में, और बाद वाले क़याम को कौमा कहना किसी शरई इस्तिलाह साबित नहीं। और अगर कौमा कहा भी जाए तो कौमा और क़याम में कोई फ़र्क नहीं। उलमा जानते हैं कि कौमा का लफ्ज़ हो या क़याम का लफ्ज़ हो, ये दोनों एक ही बाप के मस्दर हैं और दोनों का माना खड़ा होना। कामा यक़ूमु क़ौमन व क़ौमतन व क़यामन, एक ही इश्तिक़ाक़ है और एक ही बाप के मस्दर हैं। इनमें मानवी एतबार से कोई फ़र्क नहीं है। ये इसरार करना कि रुकू के बाद वाला क़याम कौमा है शरीयत से साबित नहीं, बल्कि पहले वाले क़याम को सही बुखारी की एक हदीस में कौमा कहा गया। जज़ाकुमुल्लाह खैर। ये 12:30 बजे सवाल जवाब की नशिस्त को ख़त्म कर देंगे इंशाअल्लाह। अल्लाह के फज़ल व करम से मैं ये कोशिश करता हूँ कि मेरी बेवा वालिदा के हुकूक पूरे अदा करूँ। अल्लाह के फजल से मेरी कमाई में भी बहुत बरकत है। वालिदा कब्र परस्ती की कायल हैं, कभी इस मामले में उनसे अनबन हो जाती है। उनके साथ मैं अगर रहता हूं तो खदशा है कि बच्चे उनकी बदअकीदगी से मुतासिर हो सकते हैं। मैं क्या करूं? आपके जिम्मे दो काम हैं। एक ये कि अपनी वालिदा की खिदमत करें और उनको दावत देते रहें। दूसरा ये कि बच्चों को उससे अलग रखें। अगर आपको ख़तरा है कि बच्चे अगर साथ रहेंगे तो जो वालिदा के अकायद हैं उससे मुतासर होंगे, तो बच्चों को उनसे अलग रखें ताकि उनकी जो तरबियत है उससे असरअंदाज ना हो सकें। और आप उनकी खिदमत करें और उनको समझाएं, उनको वाज़ करें ताकि अल्लाह ताला उसको हिदायत दे दे। जज़ाकुमुल्लाह खैर। मेरी माँ अगर इंडिया वापस आने का हुक्म दें तो क्या मैं मानूं? हाँ, इसमें मानना चाहिए। जैसे अभी मौलाना ने फरमाया कि अगर वालिदा अपनी खिदमत के लिए और अपनी ज़रूरियात के लिए आपको दावत देती कि आप इंडिया आएँ, मेरे पास रहें, मेरी खिदमत करें, तो आप यहाँ काम छोड़ के चले जाएं। माँ का हक मुकद्दम है, इस कदर मुकद्दम है कि माँ की इज़्न के बगैर आप जिहाद नहीं कर सकते। एक शख्स रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आया, जिहाद के लिए साथ जा रहा था, कहा कि तरक तो अभी जब किया ने या रसूलल्लाह, मैं जिहाद के लिए निकला हूँ आपके साथ और माँ बाप को रोता हुआ छोड़ कर आया हूँ। फरमाया कि यहीं से लौट जाओ और अपने माँ बाप को हंसाओ, यहीं से लौट जाओ, जिहाद के लिए मत जाओ। तो इतना उनका हक मुकद्दम है कि आप उस वक्त तक जिहाद के लिए नहीं जा सकते जब तक माँ बाप का इज़्न ना हो। तो ये तो नौकरी है, दुनिया का काम है, इसको छोड़ना जरूरी होगा। एक मछेरे के अंदर ये जज्बा था, वो समझ रहा था कि अल्लाह के रसूल ने फरमाया बल्लिगू अन्नी वलो आया, एक बात भी तुम्हें मालूम हो तो पहुंचाओ। वो समझ रहा था पूरे तौर पर कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि कोई भी ईंट पत्थर का घर हो या ऊन का घर हो या कपड़े का कोई खेमा हो, उसमें इस्लाम जरूर फैलेगा। वो चाहता था और उस दौर के सारे जवान चाहते थे कि इस तरह इस्लाम फैले। तो सहाबे किराम ने वो वतीरा अपनाया, हर जगह अपनी बस्ती बनाते थे, वो जाते थे तिजारत करने। आपको शायद मालूम हो, यहाँ मलेबार के लोग होंगे और यहाँ गुजरात और महाराष्ट्र के लोग भी होंगे, यहाँ तमिलनाडु के लोग भी होंगे। ये अरब यहाँ से इस इलाके से तिजारत करने के लिए जाते थे और वहां पहुंच करके नारियल का दरख्त खुद काटते थे और उसके तने को चीर कर उससे कश्ती बनाते थे और नारियल का फल तोड़ते थे और वहां से गरम मसाला और वहां से लवंग और इसी तरीके से वहां की नेमतें कहवा और चाय सब ले करके और कश्तियों के जरिए आते थे और रेड सी के जरिए यूरोप तक पहुंच करके वो तिजारत करते थे। तो जब वो इस तिजारत के लिए जाते थे तो सिर्फ ये सौदा खरीद करके नहीं बेचते थे, बल्कि वहां पहुंचने के बाद वो कोशिश, सबसे पहले तो उनकी जुबान से किसी दावत की जरूरत थी नहीं, अमली तौर पर वो इतने मुतदय्यिन, इतने सच्चे, इतने अमानतदार, इतने शरीफ और अपने लोगों के लिए, लोग इंसानियत के लिए इतने अहम थे कि सब लोग खुद मुतासिर होते थे और मजबूर होते थे कि उनका इस्लाम कबूल करें। आपको शायद मालूम होगा गालिबन कादिसिया का वाक़या है या कहाँ का, वहां के लोगों से इस शर्त पर इस्लामी दौलत ने मुसालहत की थी कि तुम इतना टैक्स अदा किया करो। टैक्स का ये मतलब नहीं था कि कोई टैक्स इस अंदाज का जैसे आपका माल कोई गस्ब कर ले, जैसे हिंदुस्तान, पाकिस्तान या और ममालिक में होता है। टैक्स का मतलब ये होता था कि इतना जिजिया, 1 चवन्नी 98 बराबर वो लेते थे साल भर के लिए ताकि उनकी हिफाजत कर सकें।
ان کو کوئی قتل نہ کرے، ان پر کوئی ظلم نہ کرے، تو یہ جزیہ ان ملازمین کی تنخواہ کے لیے ہوتا تھا جو ان کے تحفظ کا کام کرتے تھے۔ یہی وجہ ہے کہ امیر المومنین اور خطاب کے دور میں ایک بستی ایسی ہوئی جس کی حفاظت نہیں کر سکے وہ لوگ، تو انہوں نے کہا کہ نہیں، تم اپنا ٹیکس واپس لے لو، ہمیں نہیں ضرورت ہے اور ہم تمہاری حفاظت نہیں کر پائیں گے۔ تو یہ ٹیکس تھا، ایک طرح کی مزدوری تھی تاکہ ان کا تحفظ کر سکیں۔ تو اسی طرح کی صورت تھی ایک علاقے کے بارے میں کہ وہ لوگ ٹیکس دیتے تھے، لیکن ایک دن انکار کر دیا انہوں نے۔ خلافت بنو امیہ کے آخری دور میں جب عربیت اور اسلام کی سچائی مٹنے لگی، وہ ختم کر دیا انہوں نے وہاں، تو پوچھا لوگوں نے، جو لوگ وصول کرنے گئے تھے جزیہ، کہ بھئی تم لوگ کیوں جزیہ نہیں دے رہے ہو؟ تو کہا اگلے لوگ جو آتے تھے وہ رات بھر بیٹھ کر کے عبادت کرتے تھے اللہ کی، روتے تھے اور رات بھر تہجد پڑھتے تھے، اور پوری رات ان کی عبادت میں گزر جاتی تھی، بہت کم کھاتے تھے، بہت کم بھی پیتے تھے، اس لیے نیند کا خمار بھی ان پر نہیں ہوتا تھا، لیکن ان کا خوف اور رعب ایسا تھا کہ ہمیں ڈر لگتا تھا کہ اگر نہیں دیں گے تو یہ ہمیں ختم کر سکتے ہیں، کسی وقت بھی ختم کر سکتے ہیں۔ اور اب تم جو آئے ہو رات بھر کھا کر کے خوب زیادہ پیٹ بھر کے سوتے ہو، نہ تمہیں تلاوت قرآن سے کوئی مطلب ہے، نہ تم کو تہجد سے کوئی مطلب ہے، تو جب شکل یہ ہے کہ تم بھی ہمارے برابر ہو گئے اپنے امانت میں اور اپنے سارے معاملات میں، تو اب کس چیز کا ہم ٹیکس دیں تم کو؟ تمہاری حیثیت ہم سے اونچی ہو تو ہم دیں۔ تو مقصد یہ ہے، یہ چیز ہوئی ہمیشہ کہ ان لوگوں نے عملی طور پر پوری دنیا میں جہاں گئے اپنے عمل، اپنے کردار، اپنے چہرے مہرے، اپنے سلوک اور اپنی شرافت سے ساری چیز پھیلائی۔ آپ کو معلوم ہوگا کہ امیر المومنین والخطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک مرتبہ اپنے ساتھ بیٹھنے والے صحابہ سے کہا کہ بھئی ہمیں کسی جگہ کا ایک گورنر بنانا ہے، فلاں جگہ گورنر بنانا ہے۔ چنانچہ لوگوں نے اشارہ کیا کہ فلاں ٹھیک ہے، فلاں ٹھیک ہے، فلاں ٹھیک ہے۔ تو انہوں نے پوچھا کہ کیا تم نے اس کے ساتھ کوئی مالی معاملہ کبھی کیا ہے، لین دین؟ کہا نہیں۔ کہا کبھی پڑوس میں رہے ہو؟ کہا نہیں۔ کہا کبھی اس کے ساتھ ٹور میں رہے ہو، سفر کیا ہے؟ کہا نہیں۔ تو کہا یہی تو محک، یہی تو خرسوچی ہے کسی آدمی کے پہچاننے کے لیے کہ لین دین میں پختہ ہے کہ نہیں۔ سفر میں وہ مخدوم تو نہیں بنتا ہے، باس تو نہیں بنتا ہے، بلکہ خدمت کرتا ہے۔ اور اسی طریقے سے جب وہ پڑوس میں رہتا ہے تو پورا سلوک پڑوسی کے ساتھ، بجائے اس کے کہ پڑوسی کو ستائے، اور جیسا کہ اللہ کے رسول نے فرمایا ہے کہ اللہ کی قسم وہ شخص مومن نہیں ہو سکتا، اللہ کی قسم وہ شخص مومن نہیں ہو سکتا، اللہ کی قسم وہ شخص مومن نہیں ہو سکتا جس کے پڑوسی اس کی ہلاکتوں سے، تباہیوں سے محفوظ نہ رہیں۔ تو جب تک ان تین چیزوں پر کسی کو نہ آزماؤ تب تک وہ کیسے خلق خدا کی خدمت کرے گا؟ تو یہ چیز ان صحابہ کرام میں، تابعین میں، خیر القرون کے لوگوں میں، جن کے بارے میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا خیر القرون قرنی ثم الذین یلونہم ثم الذین یلونہم، سب سے بہتر زمانہ میرا زمانہ ہے، اس کے بعد وہ لوگ جو مجھ سے میرے بعد ہیں یعنی صحابہ، اس کے بعد تابعین۔ تو یہ بہتر دور جو تھا اس میں ساری قدریں تھیں پورے طور پر۔ صحابی ایک بیان کرتے ہیں کہ ایک دور تھا کہ ہر شخص امانت اور سچائی کا نمونہ تھا۔ آج جب کوئی ایک امین آدمی مل جاتا ہے تو ہم لوگ ذکر کرتے ہیں کہ فلاں بستی میں فلاں شخص ہے جو امانت دار ہے، اس سے معاملہ سمجھو۔ یہ صورت ہوئی، اور اب ہمیں تلاش کرنا پڑتا ہے کہ کوئی امانت دار آدمی مل رہا ہے یا نہیں، کوئی سچا آدمی ہے جو مل رہا ہے۔ تو اس دور میں صحابہ کرام رضی اللہ عنہ مجمعین نے پورے طور پر یہ بات سمجھی کہ دین ابراہیمی جو آیا تھا، اور حضرت ابراہیم علیہ السلام نے جس طرح خانہ کعبہ قائم کیا تاکہ یہ توحید کا مرکز زندہ رہے، اور پھر حضرت ابراہیم اور حضرت اسماعیل علیہ السلام کے بعد مختلف قومیں جس طرح سے بت پرستی میں مبتلا ہوئیں، شروع تو حضرت نوح علیہ السلام سے یہ چیز شروع ہو گئی تھی، ان کے دور سے، کہ وہاں کچھ لوگ تھے یغوث، یعوق، نصر وغیرہ بڑے بڑے بزرگ، جب وہ لوگ مر گئے تو وہاں کے لوگوں نے اپنی عقیدت میں ان کے بت تراش لیے اور پوجنے لگے۔ لیکن اللہ کے رسول اور انبیاء جب آئے اور اس کا پورا بندوبست فرمایا تو بھی شرک کسی وقتاً فوقتاً زندہ ہوتا رہا اور ساری چیزیں وہ آتی رہیں۔ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب تشریف لائے تو اپنی پوری امت کی تربیت آپ نے اس طرح فرمائی کہ وہ شرک سے محفوظ رہ سکیں، بت پرستی سے محفوظ رہ سکیں، پیر پرستی سے محفوظ رہ سکیں، اور کسی کو ما فوق الفطرت مخلوق نہ سمجھیں بلکہ اللہ ہی کو قاضی الحاجات اور سب کچھ سمجھیں۔ تو جو تربیت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابہ کی تھی، اس تربیت کا یہ نتیجہ تھا کہ وہ جہاں بھی پہنچے ہر جگہ انہوں نے